تراب کی تصویر ہے حسن کردارِ تراب کی تصویر ہے حسن تطہیر فاطمہ ہے تو تفسیر ہے حسن کردارِ تراب کی تصویر ہے حسن تطہیر فاطمہ ہے تو تفسیر ہے حسن سلحِ حسن میں رازِ نہاں ہے چھپا ہوا سلحِ حسن میں رازِ نہاں ہے چھپا ہوا ورنہ محاذِ جنگ میں شبگیر ہے حسن پنج تن کے در پہ جس کو سر جھکانا آ گیا پنج تن کے در پہ جس کو سر جھکانا آ گیا خلد میں پھر اس کو اپنا گھر بنانا آ گیا تب ہوا اسلام پائندہ سنو اے ہم نشین تب ہوا اسلام پائندہ سنو اے ہم نشین جب سے دنیا میں محمد کا گرانہ آ گیا اور پھر کسی کے سامنے پہلے گا نہ دستے طلب پھر کسی کے سامنے پہلے گا نہ دستے طلب ماتم شبیر میں گر ہاتھ جانا آ گیا شبیر میں گر ہاتھ اٹھانا آ گیا مشکلوں کی حیثیت تم جان لو گے بل یقین مشکلوں کی حیثیت تم جان لو گے بل یقین گر تجھے بھی نعرہ حیدر لگانا آ گیا مشکلوں کی حیثیت تم جان لو گے بل یقین گر تجھے بھی نعرہ حیدر لگانا آ گیا اور منقبت کے منقبت کے واسطے میں نے اٹھایا جب قلم ذہن میں اشعار کا یک دم خزانہ آ گیا منقبت کے واسطے میں نے اٹھایا جب قلم ذہن میں اشعار کا یک دم خزانہ آ گیا اور شعر دیکھے کہ اس کو بھی ہم نام دیں گے لا خدا کا با خدا اس کو بھی ہم نام دیں گے لا خدا کا با خدا جس کو حیدر کی طرح خیبر گرانا آ گیا جس کو حیدر کی طرح خیبر گرانا آ گیا اور جاگ اٹھا شوق تبرع اس گھڑی دل میں میرے جاگ اٹھا شوق تبرع اس گھڑی دل میں میرے یاد مجھ کو جب صحیفے کا فسانہ آ گیا اور تربیت اور نسل کا ہی نفس ہے اس شخص میں تربیت اور نسل کا ہی نفس ہے اس شخص میں حاج سے دروازہ زہرا جلانا آ گیا خدا تو ہی بتا کیا نام دے اشرف سے اے خدا تو ہی بتا کیا نام دے اشرف سے چھوڑ کر میدان جس کو بھاگ جانا آ گیا